बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अप्रैल बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। नून लीग की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी, जहांगीर जदौन साहब ने दरख्वास्त फाइल की थी, वो मुस्तरद हुई है और बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं ऑनरेबल डीबी ने, डिवीज़न बेंच ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। डिप्टी डायरेक्टर जनरल FIA को गिरफ्तारी के हवाले से जो मामला था और उनके ख़िलाफ़ जो एलिगेशंस थे, जो केस था, वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे 5 वकला की ज़मानत मंजूर हुई है और ये वो मामला है जो इस्लामाबाद हंगामा आरआई केस था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हंगामा आरआई केस था और उसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। और डेवलपमेंट ये हुई है कि 5 वकला के जो ज़मानत है वो मंजूर कर ली गई है और इन वकला के ख़िलाफ़ कोई भी सफ़े मिसल पे पुलिस और तफ्तीश में कोई चीज़ ऐसी सामने नहीं आई कि ये लोग उस सारे मामले में कहीं इन्वॉल्व हों और इनकी दरख्वास्त ज़मानतें मंजूर कर ली गई हैं। 2 रुकनी बेंच था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसने आज वकला के ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट की कार्रवाई जो शुरू की हुई थी और जिसमें जवाब जमा करवाना था और कुछ वकला ने जवाब जमा नहीं करवाया था। आज अदालत ने 2 रुकनी बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मंडे तक के लिए टाइम दे दिया है। कमिंग मंडे को अदालत ने कहा है कि हर हाल में जो ये वकला हैं ये जवाब जमा करवाएं और जवाब जमा करवाने के बाद ये जो सारा मामला है फिर आगे चलेगा और देखा जाएगा कि आया इनके लाइसेंस कैंसिल होते हैं या नहीं होते। और लाइसेंस कैंसिल करने के हवाले से भी, क्योंकि जो अथॉरिटी है वो पंजाब बार काउंसिल है, तो ये एक रेफरेंस बना के भेजेगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पंजाब बार काउंसिल को और फिर पंजाब बार काउंसिल उसको दोबारा से नए सिरे से देखेगी। यही इन एज है जिसकी वजह से मामलात हम देखते हैं कि ख़राबी की तरफ जाते हैं। फिर हम देखते हैं जज कत्ल केस में ATC के जो जज थे आफ्ताब आफरीदी साहब, उनके कत्ल केस में जो बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, अब्दुल लतीफ़ आफरीदी जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, उनके बेटे को गिरफ़्तार कर लिया गया है और उनके साथ एक और वकील था, उनको भी गिरफ़्तार किया गया है। और इस वक्त तक जो 8 मुलज़मान हैं, जो मुश्तबा जो मशकूक मुलज़मान हैं, उनको गिरफ़्तार किया गया है। और जो इसमें बयान सामने आया अब्दुल लतीफ़ आफरीदी साहब का, जो कि सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उनकी तरफ से जो डिटेल सामने आई हैं, मैंने उसके ऊपर एक वीलॉग किया है और वो अपनी कम्युनिटी में मैंने शेयर भी किया है। तो वो आपने इस केस की डिटेल्स, मामला क्या था और जो बेटा है आफ्ताब आफरीदी साहब का, उनके जो इंकशाफात हैं वो ज़रूर सुनिएगा। साथ हम बात करेंगे जो मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी फैसल वावडा के ख़िलाफ़। फैसल वावडा की नाअहली के हवाले से आपके इल्म में है कि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरा ज़ोर लगा चुकी है और पूरी कोशिश कर चुकी है, और पंजाब और इस्लामाबाद में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, इन्होंने अपनी तरफ से पूरी कार्रवाई की है, लेकिन इनको हमेशा से पिसपाई हुई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अलग से इन्होंने केस फाइल किया हुआ है। फिर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, आपको याद होगा जब ये मामला आया था और इसमें क्योंकि फैसल वावडा ने अपनी जो मेंबरशिप थी नेशनल असम्बली की उसको छोड़ दिया था और उस पर अब ज़मीनी इलेक्शंस भी होने जा रहे हैं, तो इस बुनियाद पर जहांगीर जदौन साहब जो कि नवाज शरीफ के वकील हैं, उनका ये मौक़िफ़ था कि अगर इन्होंने अपनी मेंबरशिप छोड़ भी दी है, रिज़ाइन भी कर दी, उसके बावजूद अगर इनके बिहाफ पर कोई इलीगैलिटी हुई है तो उसकी बुनियाद पर इनको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए। लेकिन जो सिंगल बेंच था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उन्होंने ये फरमाया था कि ये मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान देखेगा। और उन्होंने ये भी कहा था कि बादी नज़र में जो बयान हल्फी है वो तो झूठा नज़र आता है, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन की जुरिस्डिक्शन है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही इस मामले को देखेगा, हम इस मामले में इंटरफेयर नहीं करते। और उन्होंने दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी थी। फिर जहांगीर जदौन साहब की तरफ से ही डिवीज़न बेंच में इंटर कोर्ट अपील फाइल की गई है जो सेनेटर फैसल वावडा के ख़िलाफ़, जिस पर आज जस्टिस अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब, 2 रुकनी बेंच ने, डिवीज़न बेंच था, उन्होंने समाअत की है। और उसमें जहांगीर जदौन साहब पेश हुए हैं और जहांगीर जदौन साहब से अदालत ने, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने इस्तफसार किया कि इलेक्शन कमीशन इस मामले को क्या देख रहा है, जिसका जवाब दिया गया जहांगीर जदौन साहब की तरफ से कि हाँ जी इलेक्शन कमीशन इस मामले को देख रहा है। साथ अदालत ने कहा लेकिन हाई कोर्ट भी केस सुन सकती है। जो जहांगीर जदौन साहब ने कहा कि हाई कोर्ट के पास भी ये इख्तियार है कि अगर मामला पेंडिंग हो इलेक्शन कमीशन में तो उसके बावजूद हाई कोर्ट भी इस मामले को सुन सकती है। तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने इस्तफसार किया कि जब फैसल वावदा मेंबर कौमी असम्बली नहीं रहे तो अदालत कौन सी रिट जारी करेगी और उनके खिलाफ कैसे कार्रवाई
کارروائی کی جا سکے گی یا ان کے خلاف کیسے کیس کو آگے پروسیڈ کیا جا سکے گا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ جدون صاحب آپ سیاسی معاملات لے آتے ہیں اور آپ سیاسی معاملات میں عدالتوں کو گھسیٹنا چاہتے ہیں۔ جدون صاحب نے کہا کہ یہ سیاسی نہیں آئینی معاملہ ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ عدالت نہ ہی سوسائٹی اور نہ ہی سیاستدانوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بیٹھی ہے۔ سیاستدانوں کو ٹھیک کرے گی تو پارلیمنٹ کرے گی یا الیکشن کمیشن آف پاکستان ٹھیک کرے گا۔ ہم نے سیاستدانوں کے معاملات ٹھیک کرنے کے لیے یہاں پر نہیں بیٹھے۔ درخواست گزار میاں فیصل نے فیصل وافدہ کے خلاف جو اپیل تھی، کیونکہ جب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فرما دیا کہ اب کوئی معافی نہیں ہے، ہم کسی بھی طریقے سے جو معاملات پارلیمنٹ کے ہم ان میں انٹرفیئر نہیں کریں گے، ہم کسی بھی طریقے سے جو معاملات الیکشن کمیشن کے ہیں ہم ان میں انٹرفیئر نہیں کریں گے، اور ہم صرف اور صرف قانون کی بات کریں گے۔ اگر آپ کے پاس کوئی قانون کے مطابق بات ہوگی تو ہم سنیں گے، نہیں تو ہم سیاستدانوں کو ٹھیک کرنے کے لیے یہاں نہیں بیٹھے۔ اور عدالت نے کہا، جب جہانگیر جدون صاحب نے بہت زیادہ عدالت سے ریکویسٹ کی اور عدالت سے کہا جناب مہربانی کریں ہماری جو درخواست ہے اس میں کم از کم نوٹس بھیجے جائیں، عدالت نے کہا ایک بات آپ کی مانوں گا میں، درخواست میں میرٹ پہ خارج کروں یا واپس لینی ہے؟ اب میرٹ پر خارج ہوتی تو یہ سپریم کورٹ چلے جاتے، تو اب ان کو یہ بھی پتا تھا کہ میرٹ پر خارج ہوگی، تو پھر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے آج بھی کرونا کے خلاف ایک درخواست فائل کی گئی تھی، جو ایکشن پلان ہے کرونا کا گورنمنٹ آف پاکستان نے جو جاری کیا ہے اس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست فائل کی گئی تھی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے نہ صرف وہ درخواست خارج کی ہے بلکہ درخواست گزار پر جرمانہ بھی لگایا ہے کہ آپ نے نہ صرف اس اہم ایشو کے اوپر قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، آپ نے قرآن پاک کے آیات کا بھی غلط جو ہے وہ تشریح کیا اور ترجمہ کیا، تو اس پر جرمانہ لگا کے درخواست خارج کر دی ہے۔ یہی بات تھی کہ جہانگیر جدون صاحب نے کہا کہ جناب ہم اپنی درخواست واپس لیتے ہیں، انٹر کورٹ اپیل واپس لیتے ہیں، ہم اس معاملے کو آگے نہیں لے کر چلنا چاہتے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں سندھ ہائی کورٹ میں ڈپٹی ڈائریکٹر فیڈرل انویسٹیگیشن، ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں FIA کے عبدالغفار، ان کو گرفتار کرنے سے عدالت نے روک دیا ہے۔ وہ درخواست ضمانت لے کر گئے تھے، حفاظتی ضمانت کے لیے وہ سندھ ہائی کورٹ میں گئے تھے اور سندھ ہائی کورٹ سے کہا تھا کہ ان کو گرفتاری کا خوف ہے، اور عدالت نے ان کو 2 لاکھ کے مچلقوں کے عوض 27 اپریل تک جو ہے وہ ضمانت دے دی ہے، اور 27 اپریل کو DG FIA واجد ضیاء سے یہ کہا ہے کہ وہ جواب جمع کروائے اور ان کے خلاف جو ان کی طرف سے جو پٹیشن ہے وہ فائل کی جائے۔ عدالت میں خواجہ شمس الاسلام ایڈوکیٹ صاحب وہ عدالت کے روبرو پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت کو کہا کہ جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر ہے FIA کا عبدالغفار، ان کو جھوٹی تحقیقات کے بعد مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ مزید کہا کہ سیکرٹری داخلہ کی اجازت کے بغیر کسی کے خلاف مقدمہ درج نہیں کیا جا سکتا، اور یہ بھی کہا کہ عبدالغفار کے خلاف وزارت داخلہ کی اجازت کے بغیر جو مقدمہ درج کیا گیا ہے اس کی قانونی کوئی حیثیت نہیں ہے اور اس کو خارج ہونا چاہیے۔ اور اس معاملے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر حال میں ہمیں جو DG FIA ہیں واجد ضیاء ہیں وہ اپنی پسند ناپسند، ذاتی پسند اور ناپسند کا جو اس کی بھیڑ چڑھانا چاہتے ہیں، اور ہم اس معاملے میں کبھی بھی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے اور ہم اس کیس کو فیس کریں گے، لیکن ہمیں غیر قانونی طور پر گرفتار نہ کیا جائے اور غیر قانونی گرفتاری سے روکا جائے۔ اب اس پر 27 اپریل کو واجد ضیاء سے جواب طلب کیا گیا ہے اور واجد ضیاء 27 اپریل کو اس کا جواب دیں گے۔ دوسری طرف آپ نے یہ بھی دیکھا کہ شاہد خاقان عباسی جو معاملات ہیں آج کل PDM کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے، یہ اب اس حالات تک پہنچ گئے ہیں کہ آج طنز کیا ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ مریم نواز گروپ اور حمزہ شہباز گروپ کتنے دور ہو چکے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نے طنز کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ کہا کہ آپ سرکاری ووٹ لے کر جیسے آپ نے سینٹ میں اپنا اپوزیشن لیڈر بنوا لیا ہے، بالکل ایسے ہی آپ سرکاری ووٹ لے کے حمزہ شہباز کو آپ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بھی بنا سکتے ہیں۔ ہم یہ بات مانتے ہیں، لیکن ہم کبھی بھی ایسی موومنٹ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، ہم کبھی بھی ایسی موومنٹ کا ساتھ نہیں دیں گے، ہم کسی ایسے جو آپ کی طرف سے کوئی ایسی کمپین چلائی جائے گی تو ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ ہم وہ کریں گے جس کی ہماری پارٹی اور ہمارے قائد نواز شریف ہمیں اجازت دیں گے۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ سرکاری ووٹ لے کر آپ یہاں بھی، اب یہ سرکاری ووٹ کا جو جملہ استعمال کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات تسلیم کر چکے ہیں کہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر بنانے کے لیے تو سرکاری ووٹ چلیں، ان کو تکلیف تھی، اور اپوزیشن لیڈر جب بنے یوسف رضا گیلانی تو ان کو سرکاری ووٹ نظر آ گیا ہے، لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ اب پنجاب میں تو باپ نہیں ہے، باپ پارٹی نہیں ہے، پنجاب میں تو سرکاری ووٹ یا جو لیے جائیں گے وہ
مسلم لیگ کاف ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ ہوں گے، اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ خرید کے لیں گے؟ اب خرید کے لینے سے مراد جب یہ سرکاری ووٹ کہہ رہے ہیں شاہد خاقان عباسی، تو اس کا مطلب ہے شاہد خاقان عباسی اس بات کو بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ جو سینٹ کا اسلام آباد سیٹ پر سینٹ کا الیکشن ہوا تھا وہ بھی پھر سرکاری جو لوگ تھے ان کو خرید کر لیا گیا تھا، اور یوسف رضا گیلانی اور پھر مریم نواز جو کہتی ہیں ہماری ٹکٹ چلی ہے اور ہماری ٹکٹ کی بنیاد پر لوگوں نے ووٹ دیا، اس کا مطلب ایسی کوئی بات نہیں تھی اور وہ سارے کا سارا فراڈ اور جھوٹ تھا اور صرف پیسہ چلا ہے، اور اب اس پیسے کا تانا اور طنز دے رہے ہیں شاہد خاقان عباسی کہ آپ وہی سرکاری ووٹ لے کر حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں اور مریم نواز ایسا نہیں چاہتی۔ بلاول نے کہا ہے کہ اب ہمارا اگلا رابطہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے ساتھ ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔